نشے کی علت غرمت میں تھا یہ پہلو بھی نشے کی علت غرمت میں تھا یہ پہلو بھی کہ پل صراط سے مومن نہ لڑ کھڑا کے چلے صراط سے مومن نہ لڑ کھڑا کے چلے نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے